بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. واجب الاحترام بھائیو، محترم ساتھیو، عزیز بچو اور ہماری ماؤں اور بہنوں، سابقہ درس میں بات پہنچی تھی غار ثور تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر مکہ کو چھوڑ کر جبل ثور تک پہنچے، پھر جبل ثور میں ایک غار واقع ہے، موجود ہے، اس میں جا کر چھپے. اور یہ بھی بات میں نے کہی تھی کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھایا اور غار ثور تک پہنچایا، پھر اندر داخل ہوئے اور اس میں متعدد سوراخیں تھے. ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ان سوراخوں کو ڈھکا، دو جگہ خالی رہی تو اپنے پیروں سے جا کے انہوں نے ڈھکا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ عنہ کے آغوش میں سو گئے. کسی چیز نے ڈسا ابو بکر رضی اللہ عنہ کو، یا ان کے پیر پر کسی چیز نے مارا جس کے وجہ سے ان کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ٹپک پڑے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوئے، پھر انہوں نے جب ذکر کیا آپ نے اپنا لعاب دہن اس پر رکھا، جس سے وہ شکایت ختم ہو گئی، وہ زہر ختم ہو گیا. ادھر یہ واضح کرنا مناسب سمجھتا ہوں کہ بھائیو، یہ واقعہ کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے غار کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مہیا کیا، یہ تو صحیح ہے، لیکن کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھا کر غار تک چلے، یا پھر اس کے اندر سوراخوں میں سے دو سوراخ کو اپنے پیروں سے انہوں نے ڈھکا اور پھر سانپ نے ڈسا، یہ بھائیو ثابت اور درست نہیں ہے، سند کے اعتبار سے ثابت نہیں ہے. ذہبی نے اس کو منکر کہا، ایسے ہی ابن کثیر رحمہ اللہ نے کہا، وفی ھذا السیاق غرابۃ و نکارہ، کہ اس سیاق میں یعنی غرابت ہے اور ایسے ہی منکر ہے. بہرحال ادھر یہ بھی ذکر کرنا مناسب سمجھتا ہوں کہ غار ثور کے واقعے کے متعلق، یعنی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین راتیں ٹھہرے تھے، یہاں تین راتوں میں متعدد واقعات بیان کرنے والے کرتے ہیں جو سند کے اعتبار سے ثابت نہیں ہیں. اس میں ایک واقعہ یہ ہے جو ابن سعد نے روایت کی ہے کہ اللہ رب العزت نے ایک درخت کو حکم دیا جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر ظاہر ہو گیا، اور اس طرح اس درخت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھک لیا. اور ایسے ہی یہ بھی آتا ہے اسی روایت میں کہ اللہ تعالیٰ نے مکڑی کو حکم دیا، اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر جال بینا، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ڈھک گیا. ایسے ہی دو جنگلی کبوتر کو اللہ نے حکم دیا جا کے وہ غار پر ٹھہرے، اور یہ بھی اسی روایت میں ہے کہ پھر بعد میں یہی دو کبوتر حرم میں داخل ہوئے اور ان کی نسل ابھی تک باقی ہے، بلکہ آج یہ جو کبوتر نظر آ رہے ہیں حرم میں، یہ وہی دونوں کبوتر کی نسل سے ہیں. یہ بھائیو روایت صحیح اور درست نہیں ہے. ایک دوسری روایت البدایہ والنہایہ لابن کثیر میں ہے کہ جب وہ کفار غار تک پہنچے اور ابو بکر رضی اللہ عنہ گھبرائے،
اور ابو بکر رضی اللہ عنہ یہ خوف ظاہر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لو جاؤنا منہا ہنا لذهبنا منہنا, کہ اگر یہ ادھر سے داخل ہوں گے تو ہم ادھر سے نکل جائیں گے. ابو بکر رضی اللہ عنہ دوسری طرف جب دیکھا تو دیکھا کہ یہ کھلا ہوا ہے غار, اور سمندر غار سے متصل ہو گیا, اور ادھر ایک کشتی رسی سے بندھی ہوئی ٹھہری ہوئی ہے. یہ بھی واقعہ صحیح اور درست نہیں ہے. ایسے ایک تیسرا واقعہ اس کی روایت امام ایک تیسرا واقعہ اس کی روایت السیوطی نے اپنی کتاب الخصائص الکبریٰ میں کی ہے. اس میں یہ ہے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کو سخت پیاس لگی, بہت سخت پیاس لگی, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا غار کے دہانے پر جاؤ, وہاں پہنچے انہوں نے پانی پیا, کہتے ہیں جو شہد سے زیادہ میٹھا اور دودھ سے زیادہ سفید اور مشک کی خوشبو سے زیادہ خوشبودار تھا. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ رب العزت نے اس فرشتے کو حکم دیا جو جنت کی نہروں پر متعین ہے, جو جنت کی نہروں پر وہ مقرر ہے, اس کو حکم دیا کہ جنت الفردوس کی نہر کا پانی غار تک پہنچاؤ. پھر ابو بکر رضی اللہ عنہ نے وہ پانی پیا. یہ بھی روایت ثابت اور درست نہیں ہے. بہرحال بھائیو, جب مکہ والوں کی جستجو کی آگ بجھ گئی اور مسلسل کوشش کرنے کے بعد وہ کامیاب نہ رہے, انہوں نے کافی محنتیں کی, دوڑ دھوپ کیے اور کوئی نتیجہ سامنے نہیں آیا, اور وہ اپنے اس مسئلے میں کچھ ٹھنڈے پڑ گئے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے لیے نکلنے کا عزم کیا. عبداللہ بن اریقط لیثی, اس سے پہلے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتفاق کیا تھا اور اس کو کچھ اجرت دی تھی کہ اس اجرت کے بدلے میں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساتھیوں کو مدینہ تک پہنچائے گا. عبداللہ ابن اریقط لیثی کی ایک اہم خوبی یہ تھی, کیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منتخب کیا یا چنا, وہ صحرائی اور بیابانی راستوں کا ماہر تھا, وہ اپنے ہی دین پر تھا, شرک پر تھا, قریش کے دین پر تھا, لیکن قابل اطمینان تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اپنے دونوں سواریوں کو بھی اسی کے حوالے کر دیا تھا اور یہ کہا تھا تین دن کے بعد غار ثور پہنچ جانا. چنانچہ جب دوشنبہ کی رات جو ربیع الاول سن 1 ہجری کی چاند رات تھی, مطابق 16 ستمبر سن 622 عیسوی, تو عبداللہ بن اریقط سواریاں لے کر آ گیا, اور اسی موقع پر ابو بکر رضی اللہ عنہ نے دونوں سواریوں میں سے جو سب سے بہتر سواری تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کرتے ہوئے کہا کہ اے اللہ کے نبی, آپ دونوں سواریوں میں سے جس کو پسند کر رہے ہیں قبول کر لیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بثمن, یعنی قیمتن, یعنی بطور قیمت. یہ صحیح امام بخاری کی روایت ہے. ایسے ہی اسی صحیح امام بخاری کی یہی روایت ہے, اس میں پھر آگے ہے کہ اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہا پہنچی زادے سفر لے کر, زادے سفر لے کر کھانا لے کر پہنچی غار تک, لیکن وہ لٹکانے والا بندھن لگانا بھول گئی. تو جب روانگی کا وقت آیا اور انہوں نے چاہا کہ اب اس توشے کو زادے سفر کو باندھ دیا جائے, تو پتا چلا کہ لٹکانے والا بندھن نہیں ہے, تو انہوں نے کیا کیا, اپنا کمر بند کو نکالا, کھولا اور پھر چاک کیا, اور ایک حصہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کے لیے جو زادے سفر لائے تھے اس کو باندھ دیا, اور دوسرا ٹکڑا انہوں نے پھر اپنے کمر پہ باندھ لیا. اسی لیے ان کا لقب پڑ گیا ذات النطاقین. اور یہ سوال آتا ہے سیرت میں کہ کون ہیں وہ صحابیہ جن کا لقب ہے ذات النطاقین, تو بھائیو ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ کی صاحبزادی اسماء بنت ابی بکر ہیں. اس کا
کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کچھ فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کے ساتھ عامر بن فہیرہ بھی تھے جو ابو بکر رضی اللہ عنہ کے غلام تھے, ابو بکر رضی اللہ عنہ کے خادم تھے, اور ایسے ہی چوتھا عبداللہ ابن اریقط لیسی تھا جو دلیل راہ تھا. اب بھائیو کیا مشاعر, کیا شعور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن میں گزرے ہوں گے جب آپ مکہ کو چھوڑ رہے تھے, مکہ سے دور ہو رہے تھے, جس سرزمین پر آپ پیدا ہوئے, جہاں آپ کا بچپنا گزرا, جوانی گزری, وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی اور مسلسل 13 سال دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دیتے رہے. بہرحال اللہ تعالی بہتر جانتا ہے, لیکن ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت اور ایک شدید لگاؤ تھا اس سرزمین سے, اسی لیے آپ نے فتح مکہ کے وقت کہا, اور یہ حدیث ترمذی میں ہے, ابن ماجہ میں ہے, اور امام احمد نے روایت کی ہے, اسی دارمی اور حاکم نے, عبداللہ ابن عدی ابن حمراء الزہری سے, کہ رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واقفا علی الحزورہ, کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو الحزورہ میں کھڑے ہوئے دیکھا. الحزورہ یہ اب مسجد حرام میں یہ مکان یا یہ جگہ داخل ہو گئی, پہلے بازار تھی. اس وقت دیکھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے فرما رہے تھے, کھڑے ہوئے فرما رہے تھے, واللہ انکی لخیر ارض اللہ واحب ارض اللہ الی اللہ ولولا انی اخرجت منکی ما خرجت, کہ اللہ کی قسم اے مکہ تو اللہ تعالی کی نزدیک سب سے بہترین سرزمین ہے, اور اللہ تعالی کی زمینوں میں سب سے محبوب اور پسندیدہ زمین ہے, اور اگر تمہارے لوگ, اگر تمہارے باشندے اگر مجھے نہیں نکالتے تو میں یہاں سے نہیں نکلتا. ایسے ہی ترمذی کی ایک دوسری روایت ہے جو ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کہا مکہ کے متعلق, ما اطیبک من بلد واحبک الی ولولا ان قومی اخرجونی منک ما سکنت غیرک, تو کتنی ہی اچھی, تو کتنی ہی پاک سرزمین ہے, تو کتنی ہی اچھی اور پاک شہر ہے, اور ہمارے نزدیک نہایت ہی محبوب اور پسندیدہ ہے, اور اگر ہماری قوم مجھے یہاں سے نہیں نکالتی تو تمہارے علاوہ کسی بھی شہر میں سکونت اختیار نہیں کرتا. اس سے بات واضح ہو رہی ہے کہ اس روئے زمین پر سب سے بہترین اور افضل شہر مکہ ہے, پھر بھائیوں مکہ کے بعد مدینہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے, رات کا وقت تھا, رات بھر چلتے رہے اور پھر صبح ہوئی تب بھی چلتے رہے, اس طرح کئی دن لگے مدینہ پہنچتے پہنچتے. راستے میں متعدد واقعات اور متعدد ملاقاتیں ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. وہ واقعات ذکر کرنے سے پہلے ایک بات یہ ذکر کر رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت ہی مطمئن ہو کر آپ آگے چلے جا رہے تھے, لیکن ابو بکر رضی اللہ عنہ کچھ خوف زدہ تھے, ہمیشہ مڑ مڑ کر دائیں بائیں پیچھے دیکھا کرتے تھے, وہ اپنے لیے نہیں بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت ہی سکون اور طمأنینت کے ساتھ اپنا سفر طے کر رہے تھے, اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے, ایسے ہی قرآن مجید کی تلاوت کیا کرتے تھے. وہ واقعہ ذکر کرنے سے پہلے اب تک جو بات گزری ہے ہجرت کے متعلق, اس میں جو اہم فائدے ہیں, عبرتیں ہیں اور نصیحتیں ہیں, وہ ذکر کر رہا ہوں. پہلا فائدہ, پہلی نصیحت یہ ہے کہ صحابہ کرام کو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ مدینہ کی طرف ہجرت کرو تو فوراً انہوں نے لبیک کہا, ہجرت کرنا انہوں نے شروع کر دی, اکیلے جانے لگے, بلکہ مال کو پیچھے چھوڑتے ہوئے, بلکہ کبھی کبھی اپنے بال بچوں کو بھی چھوڑتے ہوئے اللہ کی خاطر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر مدینہ کی طرف ہجرت کرنے لگے اور مدینہ جا کر پہنچنے لگے. ہمارے بھائیوں صحابہ کرام کو جو اونچا مقام حاصل ہے اس امت میں, بلکہ تمام امتوں میں ان کا مقام سب سے اونچا اور بلند ہے,
بلکہ تمام امتوں میں ان کا مقام سب سے اونچا اور بلند ہے اللہ تعالیٰ کے انبیاء اور رسول کے بعد. کیوں؟ اس لیے صرف زبان سے محبت کا دعویٰ نہیں کرتے تھے بلکہ صحیح معنوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے. اللہ کا حکم آ گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ گیا, فوراً لبیک کہتے تھے, عمل کرنا شروع کر دیتے تھے. یہ نہیں کہتے تھے واجب ہے, فرض ہے یا سنت ہے. اگر اللہ نے کسی چیز سے روکا یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا تو فوراً چھوڑ دیتے تھے, یہ نہیں کہتے تھے کہ مکروہ ہے یا حرام ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا, قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں, ان کنتم تحبون اللہ, اگر اللہ تعالی سے محبت کرتے ہو تو کیا کرو؟ دعویٰ کرو اور بستر پر سوئے رہو اور کہو ہم اللہ سے اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں. فاتبعونی, ہماری اتباع کرو, ہمارے نقش قدم پر چلو, ہماری اطاعت کرو, ہماری فرما برداری کرو. نتیجہ کیا ہوگا؟ یحببکم اللہ, اللہ تعالی تم لوگوں سے محبت کرنے لگے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. اللہ رب العزت غفور الرحیم ہے, مہربان ہے, مغفرت کرنے والا ہے. ہمارے بھائیوں اور ہماری بہنوں, اللہ تعالی کی محبت حاصل کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اطاعت ضروری ہے. تو بدرجہ اولا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت حاصل کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع ضروری ہے. قل اطیعوا اللہ والرسول, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں اللہ کی اطاعت کرو, واطیعوا الرسول اور رسول کی اطاعت کرو. قل اطیعوا اللہ والرسول, اللہ اور اس کی رسول کی اطاعت کرو. اگر یہ منہ پھیر رہے ہیں, بات نہیں مان رہے ہیں, تو اللہ رب العزت کافروں سے محبت نہیں کرتا, کافروں کو پسند نہیں کرتا ہے. اور قرآن مجید میں بے شمار آیتیں ہیں اللہ کی اطاعت کرنے پر اور ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پر بھی. الطبرانی کی ایک روایت ہے, اما عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے, کہتی ہے ایک صحابی رسول نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے, اے اللہ کے نبی, آپ ہمارے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہیں, ہماری نفس سے بھی زیادہ پیارے اور عزیز ہیں, اور میں گھر میں ہوتا ہوں, آپ کی یاد آنے لگتی ہے تو گھر سے دوڑتے ہوئے آتا ہوں, آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاتا ہوں تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لوں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے بعد اپنے آپ کو سکون اور تسلی دوں. لیکن ایک بات ہمیشہ کھٹکتی رہتی ہے, وہ یہ ہے کہ جب بھی میں سوچتا ہوں اپنی موت اور آپ کی موت کے بارے میں, تو میں کہتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مرنے کے بعد تو نبیوں کے ساتھ اونچے مقام پر ہوں گے, اعلیٰ منازل پر ہوں گے, اور میں مسکین اگر جنت میں داخل بھی ہو گیا تو کافی پیچھے, بہت ہی دور رہوں گا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھ سکوں گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا, یہاں تک کہ جبریل امین اللہ رب العزت سے یہ وحی لے کر نازل ہوئے, قرآن مجید کی آیت کریمہ لے کر نازل ہوئے. اللہ رب العزت نے فرمایا, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا ومن یطع اللہ والرسول. غور کریں, بات چل رہی تھی محبت کی, اللہ نے کہا ومن یطع اللہ والرسول, جو اللہ اور اس کی رسول کی اطاعت کرے گا. یہ نہیں کہا اللہ نے جو اللہ اور اس کی رسول سے محبت کرے گا. اس لیے سبھی محبت کے دعوے دار ہیں. آپ ایک مثال دے سکتے ہیں,
ایک مثال دے سکتے ہیں, ایک نمونہ پیش کر سکتے ہیں کسی شخص کا جو اپنے آپ کو کہہ رہا ہو کہ میں مسلمان ہوں, پھر ساتھ ساتھ یہ کہتا ہو کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا ہوں, نہیں ہو سکتا. تو دعوے دار سبھی ہیں, دعوے دار سبھی ہیں, وہ فرقے بھی ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے, آپ کے طریقے اور منہج سے کافی دور ہیں, بلکہ جہنمی ہیں, وہ بھی کہتے ہیں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں, بلکہ قادیانی بھی کہتے ہیں ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں, شیعہ بھی کہتے ہیں, رافضہ بھی کہتے ہیں ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں. اسی لیے آیت کریمہ میں یہ لفظ نہیں آیا ومن یحب اللہ والرسول, جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرے گا, بلکہ ومن یطع اللہ والرسول, جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا, فاولئک, تو ان لوگوں کے ساتھ ہوگا یعنی قیامت کے دن جن پر اللہ کا انعام اور احسان ہے, نبیوں کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ, شہیدوں کے ساتھ اور صالحین کے ساتھ, اور یہی بہترین ساتھی ہیں. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد اسباب اور وسائل اپنایا مشرکوں سے بچنے کے لیے اور مدینہ تک پہنچنے کے لیے, شروع سے لے کر آخری تک, یعنی دوپہر کے وقت آپ ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ کے گھر پہنچے, پھر رات میں نکلے اور اپنی بستر پر علی رضی اللہ عنہ کو کہا کہ آج اس رات آپ ہماری چادر اوڑھ کر لیٹ جائیں, پھر ایسے ہی آپ نے جنوب کا رخ اختیار کیا, یمن کی طرف متوجہ ہوئے, غار ثور میں تین رات رہے, اور شروع سے آخر متعدد اسباب کا آپ نے خیال کیا, اہتمام کیا, جبکہ ساتھ ساتھ آپ کا اعتماد اور بھروسہ اللہ رب العزت پر تھا. ہمارے بھائیوں اور بہنوں, اللہ تعالیٰ قادر تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لمح البصر میں مکہ سے مدینہ پہنچا دے. وہ رب العزت جس نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لمح البصر میں مکہ سے بیت المقدس پہنچایا, پھر بیت المقدس سے ساتوں آسمان کا سیر کرایا, پھر اللہ رب العزت سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاقات کی, پھر اسی رات کے کچھ حصے میں واپس ہوئے بیت المقدس, پھر مکہ پہنچے, اللہ تعالیٰ قادر تھا. لیکن بھائیو, مقصد ادھر یہ ہے پوری امت کے لیے ایک سبق دینا, تاکہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کریں اس مسئلے میں بھی, اپنے تمام امور میں, تمام شؤون میں ہم اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے ساتھ ساتھ وہ مختلف اسباب بھی اپنائیں, نہ کہ جس طرح کی صوفیہ کہتے ہیں اللہ پر بھروسہ ہے تو خلاص پھر اسباب اختیار کرنے کی کیا ضرورت. اللہ جب ہر چیز پر قادر, تو گھر میں بیٹھے رہو روزی بھی آ جائے گی, گھر میں بیٹھے رہو اور تمہارے کھانے پینے کا بندوبست ہو جائے گا, اور شادی کرنے کی ضرورت نہیں, اللہ قادر ہے, بچہ بھی اور بچے بھی دے دے گا, ہو ہی نہیں سکتا. اللہ پر بھروسہ کرنے کے ساتھ ساتھ بھی اسباب اپنانا ضروری اور لازمی ہے, جس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنایا. تیسرا وعدہ, تیسرا سبق, ابو بکر رضی اللہ عنہ کی فضیلت ہجرت کے واقعے سے ظاہر اور واضح ہوتی ہے, جنہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رفاقت کے لیے منتخب کیا, جن کو اپنا رفیق سفر بنایا, اور وہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر انہوں نے اپنا مال, بلکہ اپنے اولاد, اپنے خادم کو پیش کیا. عبداللہ ابن ابی بکر الصدیق رضی اللہ عنہ رات یہیں آ کے گزارتے تھے غار ثور میں, روانگی کے وقت اسماء بنت ابی بکر زاد سفر لے کر پہنچیں, ساتھ میں عامر بن فہیرہ تھے ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ کے خادم. ایسے امام احمد کی یہ روایت ہے, اور الحاکم نے بھی اپنی کتاب المستدرک میں یہ روایت کی ہے, اس میں یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ نکلے تو اپنا پورا مال لے کر نکلے, 5,000 یا 6,000 درہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر, اللہ کے لیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے 5,000 یا 6,000 درہم پورا گھر سے نکال کر نکلے, یہاں تک کہ اسماء بنت ابی بکر کے دادا یعنی ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ کے والد ابو قحافہ نے کہا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ تو نکلے, ساتھ ساتھ پورا مال بھی لے کر گئے, تم لوگ کو کیسی حالت میں چھوڑ کے گئے. اسماء بنت ابی بکر کہتی ہیں جہاں ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنا مال, یہ درہم دینار رکھتے تھے,
میں ان کو وہاں لے گئی اور اس جگہ پہ کچھ پتھر لا کے میں نے رکھ دی اور وہ نابینا ہو چکے تھے، اندھے تھے، تو ان کا ہاتھ وہاں سے میں نے پھرایا اور کہا نہیں کچھ رکھ کر گئے ہیں، تو اس طرح ان کو اطمینان حاصل ہوا اور کہا جب ایسی بات ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ کے متعلق آیت کریمہ بھی نازل کی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، فرمایا رب العزت نے إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم۔ کہ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہیں کرو گے تو اللہ تعالی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مدد کرنے والا ہے۔ اس وقت جب کفار نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے نکالا تھا، مکہ سے باہر کیا تھا، دو میں سے دوسرا جبکہ وہ دونوں غار میں تھے، اذ یقول لصاحبہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے لا تحزن غم مت کرو ان اللہ معنا اللہ تعالی ہمارے ساتھ، فانزل اللہ سکینتہ علیہ تو اللہ رب العزت نے اپنی طرف سے تسکین اس پر نازل کی۔ یہ ضمیر کس کے طرف عائد ہے؟ کس پر؟ ایک قول ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور دوسرا قول ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پر۔ کیوں؟ اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مطمئن تھے، ابو بکر رضی اللہ عنہ خائف تھے۔ تو یہ ابن العربی رحمہ اللہ بھی یہی کہتے ہیں یہ زیادہ قوی ہے، یعنی ضمیر یہ عائد ہے ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ پر۔ فانزل اللہ سکینتہ علیہ اللہ رب العزت نے اپنی طرف سے تسکین اس پر نازل کی، یعنی ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ پر نازل کی۔ ایسے ہی لشکروں سے مدد کی جنہیں تم نے دیکھا ہی نہیں، ایسے ہی کافروں کی بات پست رہی، اور اللہ تعالیٰ کا کلام، اللہ تعالیٰ کا کلمہ بلند اور عزیز رہا۔ اللہ رب العزت غالب ہے، حکمت والا ہے۔ ایسے ہی یہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کا جو خوف تھا وہ اپنے لیے نہیں تھا بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھا، اور یہ بھائیو یہ خوف کوئی نقص نہیں ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اور نبیوں کے بارے میں کہا یہ کچھ حالات میں، کچھ مواقع پر یہ بھی خوف زدہ ہو گئے تھے، جس طرح کی موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں فرمایا فأوجس فی نفسہ خیفۃ موسیٰ، وہ جادوگر جب آئے انہوں نے اپنی لاٹھیاں پھینکی اور وہ لاٹھیوں سے وہ سانپ نظر آنے لگے، سانپ نظر آنے لگے، تو ابو اللہ تعالی نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام بھی خوف زدہ ہو گئے۔ تو یہ بھائیو نقص نہیں ہے، اور اہم بات یہ ہے کہ یہ خوف جو تھا اپنے لیے نہیں بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر۔ چوتھا فائدہ علی رضی اللہ عنہ کی بھی فضیلت ظاہر ہے ہجرت کے واقعے سے، جنہوں نے یہ قربانی، جنہوں نے یہ ہمت کی، جنہوں نے اپنے نفس کو خطرے میں ڈالا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر سوئے رہے، خطرے سے خالی نہیں تھے۔ مشرکین کی جماعت، نوجوانوں کی جماعت باہر تیز تلواروں کے ساتھ انتظار کر رہے تھے اور جان خطرے سے خالی نہیں تھی، لیکن تب بھی انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر، ہمارے بھائیوں، انہوں نے یہ خطرہ قبول کیا اور سوئے رہے یہاں تک کہ صبح کے وقت ہوئی۔ پھر ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر اعتماد کیا، اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو امانتیں
کفار مکہ رکھتے تھے وہ بعد میں تقسیم کرنے کے لیے یا جن کے جو حقوق تھے واپس کرنے کے لیے. اس وقت صرف 23 سال کی عمر تھی علی رضی اللہ عنہ کی. مسند امام احمد کی یہ روایت ہے, علی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, عہد الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا تم سے وہ شخص محبت کرے گا جو مؤمن ہوگا, اور وہ شخص کراہت اور نفرت کرے گا جو منافق ہوگا. پانچواں فائدہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ عنہ کو اس لیے پیچھے چھوڑا رکھا. کیوں؟ اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس امانتیں تھیں کفار کی, مشرکین کی اور لوگوں کی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو رکھا تھا کہ بعد میں یہ مال کو ان کی امانتوں کو تقسیم کر دیں گے, واپس کر دیں گے. اس میں بھائیوں دو اہم فائدہ یہ ہے. پہلا فائدہ کی نہایت ہی تعجب کی بات ہے, کفار مکہ اور مشرکین کے اندر یہ تناقض دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے ہیں بلکہ دن میں جادوگر کہہ رہے ہیں, کذاب کہہ رہے ہیں, اور پھر انہی پر بھروسہ کر کے اپنی امانتیں, قیمتی چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کرتے تھے اور بطور امانت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتے تھے. اس لیے ان کو بالکل یقین تھا اور پختہ یقین تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیانت نہیں کریں گے. دوسرے لوگ خیانت کر سکتے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کر سکتے. تو اس میں بھائی دیکھیے تعجب اور آپس میں یہ تناقض ہے. دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں کا حقوق بہت ہی اہم ہے. لوگوں کا حقوق یہ بھائیوں بہت ہی خطرناک ہے. بہت سے لوگ تساہل اختیار کرتے ہیں, چوری کرتے ہیں, دوسروں کا حق لے کر واپس نہیں کرتے ہیں, اور سمجھتے ہیں استغفار کر لیں گے, حج کر لیں گے, دو رکعت نماز پڑھ لیں گے, اللہ رب العزت غفور الرحیم ہے. نہیں, لوگوں کا حقوق معاف ہونے والا نہیں ہے جب تک نہ وہ صاحب حق معاف کرے یا آپ اس کا حق واپس کر دیں. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ عنہ کو کہا ذرا تاخیر سے ہجرت کرنا. کیوں؟ اس لیے ہجرت کرنے کے بعد لوگوں کے جو حقوق ہیں اس کو واپس کر کے پھر ہجرت کرنا. چھٹا فائدہ یہ ہے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے جب دونوں سواریوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کرتے ہوئے آپ نے کہا کہ ان دونوں میں سے ایک کو آپ قبول کر لیں, آپ نے کہا بالثمن, یعنی قیمت, قیمتن یا بطور قیمت. کیوں آپ نے ایسا کہا؟ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تاکہ آپ کی یہ ہجرت شروع سے آخر اللہ تعالی کے لیے, اللہ کی خاطر ہو, اس میں کسی دوسرے پر اعتماد نہ ہو. تو پھر میں آپ نے نہیں قبول کیا بلکہ کہا اس کے بدلے میں ہم اس کی قیمت ہم دیں گے. اور دوسرا فائدہ اس سے ہم یہ اخذ کرتے ہیں کہ ایک داعی اللہ کو بھی چاہیے, ایک داعی اللہ کو بھی چاہیے کہ وہ پاک نفس رہے, ایسے ہی پاک باز رہے, شریف النفس رہے, لوگوں کے اموال کے بارے میں نہ سوچے, نہ ان کے سہارے پر جیے, نہ ان کے بارے میں, ان کے پیسوں کے بارے میں امید رکھے, بلکہ اللہ پر اعتماد کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دیتے رہے, اور ایسے ہی لوگوں کے بھروسے پر نہ رہے, نہ لوگوں پر اعتماد کرے, نہ یہ امید میں رہے کہ لوگ اس کو کچھ عطایا, کچھ ہدیہ, کچھ ایسے ہی نذرانہ دیتے رہیں گے یا دیں گے. ساتوں فائدہ, ذرا ہم غور کریں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کلام پر جب ابو بکر رضی اللہ عنہ نے خوف ظاہر کیا اور کہا کہ اللہ کے نبی اگر یہ لوگ اپنی قدم کی طرف اپنی نگاہ کو رکھے تو ہم کو دیکھ لیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما ظنک باثنین اللہ ثالثہما, کہ ابو بکر تمہارا کیا خیال ہے ان دو آدمیوں کے بارے میں جن کا تیسرا اللہ ہے؟ ہمارے بھائیوں غور و فکر کریں, آپ صحابہ کرام کو ہمیشہ اللہ تعالی سے جوڑتے تھے کہ اللہ پر بھروسہ کریں, اللہ پر اعتماد کریں, اللہ سے مانگے, اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ. ابن عباس رضی اللہ عنہما کو بھی نصیحت کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جبکہ ابھی ایک غلام, ایک بچے تھے, جب بھی سوال کرو تو اللہ سے, جب بھی مدد طلب کرو تو اللہ تعالی سے, ہمیشہ اللہ تعالی سے جوڑتے تھے. یعنی آپ نے یہ نہیں کہا کہ ابو بکر بھول گئے, میں بھی تمہارے ساتھ ہوں,
ہم پر اعتماد کرو، میں نبی ہوں، میں رسول ہوں، آپ نے ایسا نہیں کہا. بلکہ ایک مرتبہ ایک شخص آیا، اور یہ ادب مفرد میں امام بخاری نے روایت کی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے، اس شخص نے کہا ما شاء اللہ وشئت، جو اللہ نے چاہا اور آپ نے چاہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے، کہنے لگے اجعلتنی للہ ندن قل ما شاء اللہ وحدہ، کیا تو نے مجھے اللہ کا برابر سمجھ لیا، اللہ کا بھائی سمجھ لیا، اللہ کی طرح سمجھ لیا؟ صرف کہو جو اللہ تعالی نے چاہا، ما شاء اللہ وحدہ. غور کرے بھائیو، اور ساتھ ساتھ غور کرے وہ پیروں پر، یا وہ جو اپنے آپ کو اولیاء کہتے ہیں، ان کی تربیت، ان کی تعلیم، ان کی تہذیب نفس کس طرح ہے، لوگوں کو، امت کو قبروں سے جوڑتے ہیں، اولیاء اللہ سے جوڑتے ہیں، مردوں سے جوڑتے ہیں، کہ انہی پر بھروسہ کرو، انہی پر اعتماد کرو، انہی سے مانگو. گیارہویں کو یہ سبق دیتے ہیں کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ پر اعتماد کرو، وہی مشکل کشا ہیں، وہی نفع پہنچانے والے ہیں، وہی نقصان دور کرنے والے ہیں. بلکہ ہر ولی کی قبر پر سال میں ایک مرتبہ عرس ہوتا ہے. ہمارے بھائیوں، غور و فکر کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کیسی تھی، اور آج کل کے ان ملانوں کی تربیت کس طرح ہے. عقل مندوں کے لیے یہ اشارہ بھائیوں کافی ہے. اب ہم آگے بڑھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غار ثور کو چھوڑا، اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس طرح آپ نکلے. عبداللہ ابن اریقط شروع میں غار ثور کے جنوب یعنی یمن کا رخ اختیار کر کے کافی دیر تک چلا، یعنی مزید جنوب کی طرف، یمن کی طرف، جبکہ جانا ہے مدینہ. پھر کافی دیر تک چلنے کے بعد اس نے پچھم کا رخ اختیار کیا، سمندر کی طرف بڑھا، اور پھر آگے جانے کے بعد ایک راستہ اختیار کیا جس راستے پر بہت ہی کم لوگ چلتے تھے، اور شاید وہ نادر ہی لوگ وہاں سے سفر کرتے تھے، چلتے تھے. وہ راستہ اختیار کیا، پھر اس راستے سے شمال کا راستہ اختیار کیا، یعنی مدینہ کی طرف. رات بھر چلتے رہے، دن بھر چلتے رہے. پھر ادھر صحیح امام بخاری کا ایک واقعہ ہے جو ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، کہ اس طرح ہم چلنے کے بعد دوپہر کا جب وقت آیا، راستہ خالی ہو گیا اور کوئی بھی نظر نہیں آنے لگا، تو ہمارے سامنے ایک لمبی چٹان دکھلائی پڑی جس کا ایک لمبا سا سایہ تھا. اس سایہ پر ابھی دھوپ نہیں آئی تھی، تو میں نے اس جگہ کو برابر کی اور ایک پوستین بچھا کر میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کی کہ اے اللہ کے نبی، آپ آرام کر لیں اور آپ سو لیں، اور میں آپ کے ارد گرد کھڑے ہو کر آپ کی حفاظت کے لیے دیکھتا رہوں گا، اور ایسے ہی ادھر ادھر آپ کے قریب میں نظر رکھے رہوں گا، اس لیے اگر ایسے کوئی خطرے کی بات ہوگی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جگا دیں گے. تو کہتے ہیں کہ اسی دوران میں نے دیکھا کہ ایک چرواہا، ایک آدمی بکریوں کو ہانکتے ہوئے اسی چٹان کی طرف بڑھ رہا تھا. اسے بھی اس چٹان سے وہ ضرورت تھی جو ان کو ضرورت تھی، یعنی سایہ کی تلاش تھی اس کو. ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا، اے نوجوان، تم کس کے آدمی ہو، کس کے غلام ہو؟ تو اس نے مکے کے ایک آدمی کا نام ذکر کیا. ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا، آپ کی بکریوں میں سے کوئی ایسی بکری ہے جس میں دودھ ہے؟ اس نے ایک پیش کیا، ابو بکر رضی اللہ عنہ نے دودھ دہا. پھر ایسے ہی وہ برتن لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، لیکن مناسب نہیں سمجھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جگاؤں، اس لیے انتظار کرنے لگے. جب خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوئے، جب خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے، تو پیش کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پیا. اس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دودھ پیا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ خوش ہو گئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا ابھی کوچ کا وقت نہیں ہوا؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا، کیوں نہیں. اس کے بعد ہم لوگ وہاں سے چل پڑے. ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سواری پر بیٹھے رہتے تھے، یعنی ردیف رہا کرتے تھے. ابو بکر رضی اللہ عنہ پر بڑھاپے کے آثار نمایاں تھے، اسی لیے لوگوں کی توجہ انہی کی طرف چلی جاتی تھی، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم
پر ابھی بھی جوانی کے آثار غالب تھے، اسی لیے لوگوں کی نظر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ نہیں ہوتی تھی، لیکن ادھر لوگ کچھ تعجب کرتے تھے کہ جو نوجوان دکھ رہے ہیں وہ آگے بیٹھے ہیں اور جو کچھ بوڑھے دکھ رہے ہیں یا بڑھاپے کے جو آثار ظاہر وہ پیچھے بیٹھے ہیں، اسی لیے کچھ لوگ راستے میں پوچھ بیٹھتے تھے اور کہتے تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہ یہ آپ کے پیچھے کون ہیں، آپ کے آگے کون ہیں، پوچھ بیٹھتے تھے آپ کے آگے کون ہیں، تو ابو بکر رضی اللہ عنہ نہایت لطیف جواب دیتے تھے، کہتے تھے ھذا الرجل یهدین الطریق، کہ آدمی مجھے راستہ بتاتا ہے، سننے والے یہ سمجھتے تھے یعنی یہ راستہ جس راستے پر چل رہے ہیں وہ راستہ بتانے والا آدمی ہے، جبکہ ان کا مقصد تھا کہ خیر کا راستہ بتانے والا آدمی ہے۔ پھر ایسے ہی دوسرے یا تیسرے دن ام معبد کے خیمے سے گزرے، ام معبد کا خیمہ واقع تھا قدید کے اطراف میں مشلل کے اندر، یہ بھائیوں جگہ مکہ سے 130 کلومیٹر کی دوری پر واقع تھی، یہ جگہ مکہ سے 130 کلومیٹر کی دوری پر واقع تھی، وہاں سے گزرے۔ اس خیمے میں ایک عورت تھی جن کا نام ام معبد، نہایت سے عقل مند اور ساتھ ساتھ مہمان نواز تھی، جو بھی وہاں سے گزرتا تھا اس کو کھلاتی پلاتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ پہنچے، آپ نے پوچھا کہ اگر کچھ ان کے پاس کھانے کا بندوبست ہے، تو انہوں نے معذرت پیش کی اور کہا کہ اگر ہمارے پاس کچھ ہوتا تو ہم آپ سبھی کی میزبانی میں ادنا تقصیر یا ادنا نقص میں نہیں کرتی، لیکن ہمارے پاس کوئی بھی چیز مہیا نہیں ہے، بکریاں دور چلنے کے لیے گئی ہیں اور ادھر جو بکریاں ہیں وہ کمزور ہیں اور پھر یہ قحط کا زمانہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیمے کے گوشے میں ایک بکری کو دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ بکری کیسی ہے، تو کہا کہ یہ بکری کمزوری کی وجہ سے ریور سے پیچھے رہ چکی اور یہ بکریوں کے ساتھ نہیں نکلی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا اس میں دودھ ہے، تو کہا اس سے کہیں زیادہ یہ کمزور ہے، یعنی دودھ کا کوئی سوال نہیں ہے، اتنی کمزور بیمار پڑی ہوئی ہے تو دودھ کا سوال کہاں سے آئے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا میں دوہ سکتا ہوں، دودھ دوہ سکتا ہوں؟ اس نے کہا اگر اس میں دودھ پاؤ تو آپ لیجئے، آپ پر ہمارے ماں اور باپ فدا ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بکری کو لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بکری کو لیا، اس کے تھن پر ہاتھ پھیرا، اللہ کا نام لیا، اللہ سے دعا کی، بکری نے پاؤں کو پھیلا دیا اور تھن میں بھرپور دودھ اتر آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ دوہا اور ایک بڑے سے برتن میں دوہا اور یہاں تک کہ فل ہو گیا وہ برتن، پھر ام معبد کو دیا، انہوں نے پیا، جی بھر کر انہوں نے پیا، آسودہ ہو گئی، پھر اپنے ساتھیوں کو بھی دیے، وہ بھی بھائیوں انہوں نے جی بھر پیا، یہاں تک کہ وہ بھی آسودہ ہو گئے، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیا، پھر برتن کو رکھ کے دوبارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ دوہا اور پھر چھوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے آگے چلنے لگے، وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سفر طے کرنے لگے۔ بعد میں ابو معبد پہنچے، انہوں نے دودھ دیکھا تو تعجب میں سوال کرنے لگے کہ دودھ کہاں سے آیا، یہ کیسا دودھ ہے؟ اپنے ساتھ وہ بھی کچھ بکریاں ہانکتے ہوئے لا رہے تھے جو مریل چال چل رہی تھی، نہایت ہی کمزور تھی، بیمار تھی، کہا یہاں کی بکریاں تو کمزور ہیں اور جو بکریاں جس میں دودھ ہے وہ تو چلنے کے لیے گئی ہیں، تو دودھ کہاں سے آیا؟ تو کہا بات صرف یہ ہے کہ یہاں سے ایک بابرکت انسان گزرا تھا، اور پھر وہ واقعہ انہوں نے ذکر کیا، کہا کہ ہمارا گمان ہے کہ وہ تو صاحب قریش ہے جس کی تلاش میں لوگ لگے ہوئے ہیں، اے ام معبد کیا اس کی کیفیت بیان کر سکتی؟ انہوں نے نہایت ہی دلکش انداز میں اوصاف و کمالات کا ایسا نقشہ کھینچا کہ سننے والا گویا اپنے آنکھوں کے سامنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہا ہے۔
یہ سننے کے بعد ابو معبد نے کہا واللہ هذا صاحب قریش الذي ذكروا من امره ما ذكروا لقد هممت ان اصحبه ولا افعلن ان وجدت الى ذلك سبيلا. کہ اللہ کی قسم یہ تو صاحب قریش ہے جس کے بارے میں قسم قسم کی لوگ باتیں کر رہے ہیں, میں نے ارادہ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت اختیار کر لوں, اور کوئی راستہ ملا تو ایسا ضرور کروں گا. ہمارے بھائیوں یہ واقعہ یہاں پیش ہوا, دوسری طرف مکہ میں بھی اس کی خبر پہنچی. کس طرح؟ آواز سننے والوں نے سنی, لیکن وہ کس کی آواز ہے, بولنے والا کون ہے, وہ دکھ نہیں رہا تھا. اس کی وضاحت انشاءاللہ آئندہ ملاقات میں کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ مکمل طور پر پڑھنے سننے سمجھنے کی توفیق دے, اور پھر اس میں جو عبرت اور اس میں جو نصیحتیں ہیں ہمیں مکمل طور پر استفادہ کرنے کی توفیق دے. وصلی اللہ وسلم مبارک علی عبدک و رسولک محمد.